أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. होता क्या है, एक आदमी मर गया, अब अमीर आदमी है, उसका बड़ा बड़ा बिजनेस है, कारोबार है, वो जो होते हैं ना वर्कर, वो ही सामान उठा के घर ले जाते हैं और चले, यार मर गया छोड़ो, उठाओ गले में पड़ा हुआ 5 लाख ले घर चलते हैं, या 2 लाख पड़ा है, जितना ही पड़ा है। तो गरीब यतीम के माल के करीब भी जाना हराम है, हराम है, हराम। वला तक़रबु माल यतीम, यतीम के माल ना खाना, यतीम इल्ला बिल्लती है या आसन, अच्छे तरीके से। आसन का ये इस्तेमाल किया है कि अगर उसका कोई वाली वारस नहीं है तो एक कस्टोडियन मुकर्र किया जाएगा जो उसकी लुक आफ्टर करेगा, उसको प्रॉपर थोड़ा मामूली उसका खर्चा दिया जाएगा, हत्ता जब लुगा अशुद्धा, हाँ ये बात पूरी हो जाए, जब तक वो बालग ना हो जाए, हत्ता जब लुगा बालग हो जाना अशुद्धा शिद्दत के साथ, जब तक बच्चे बालग ना हो जाए, माल के यतीम के माल के नजदीक भी ना जाना। वो है कि अगर वो कोई वाली वारस नहीं है तो एक आदमी उसकी हिफाजत करेगा, उसको मामूली खर्चा दिया जाएगा, और जब तक तो बच्चे जवान हो जाएंगे फिर उनके सपुर्द कर दिया जाएगा। ये है उसे आसन हत्ता जब लगा शुद्ध। अब बड़ी और भी बड़ी माशाल्लाह सारियां हराम चीजें लग रही, तो ये माल का यतीम का माल खाना भी हराम है। अब मुझे पता लगा जी फलां भी फौत हो गया, मैं उसका माल, मेरे पास पैसे देने उसके 10,000 रुपया, छोड़ो यार क्या देने, ये नहीं यार के यतीमों को दिया हूँ कि बेटा मैंने तुम्हारे बाप के पैसे देने थे, वो तो मर गया मगर किसी को पता नहीं, ये अपने 10,000 जितने भी है, तो ये भी हराम है। यतीम का माल खाना भी बड़ा हराम है, गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है। आगे जो बात आ रही है, वाउफुल कैल वल मीजान बिल किस्त, मीजान पूरा तौला करो, औफुल कैल वल मीजान, तराजू पूरा तौला करो, बिल किस्त इंसाफ के साथ, इंसाफ के साथ, कम ना तोलना, डंडी ना मारना, किसी का माल ना खाना, कम तोलना भी हराम है। अब ये कंडा पड़ा हुआ मेरी तरफ, तराजू मेरी तरफ पड़ा हुआ है, अब मैं इनको कहता हूँ जी ये तो 1 किलो गोश्त है, मुझे पता है 900 ग्राम है, मुझे तो पता है, मैं देख रहा हूँ, इनको नहीं पता, इन्होंने मुझे एतवार किया, ये मुझे किलो के पैसे लेके चले गए, मैंने 100 ग्राम के पैसे कम कम ज्यादा ले लिए, शाम को 2 किलो भी मैं अगर ले गया तो ले जाएगा 60-70-80 हजार ले जाऊंगा, हराम है, हराम है। वाउफुल है, वाउफुल कैल वल मीज़ान बिल किस्त, कम तोलना हराम है। शेख अलैहि सलाम की यही तबलीग करते रहे अपनी कौम के अंदर, कम ना तोलो, कम ना तोलो, कम ना तोलो, मगर उन्होंने नहीं सुनी, आखिर अल्लाह का अजाब नाजुल हुआ। और कम तोलने का क्या मतलब है कि मैं जानबूझ के उसको कम दे रहा हूँ, अगर मैं दुकानदार हूं तो मैं जानबूझ के उसको कम दे रहा हूँ, ये कर्ज है जो क्यामत के दिन मुझे हमें अदा करना है। जिसने कम तोला है, जिसने कम दिया है, वो मकरूज हो गया है, वो क्यामत के दिन उन्हें इरादतन कम दिया है, वो उतना पैसा उसका दुनिया में काम आएगा ना वो पैसा उसको आखिरत में काम जाएगा, बल्कि वो मकरूज होके मरा है, उसने वहां जाकर देना है सारा वो हिसाब। तो एक हदीस मुबारक है इसके बारे में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी शरीफ की हदीस है, अल्लाह ताला उस शख्स पर रहमत करे, नबी ने फरमाया, यानी नबी ने रहमत की दुआ मांगी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों के लिए रहमत की दुआ मांगी है, अल्लाह ताला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला उस शख्स पर रहमत करे जो बेचते वक्त भी नरम हो, जो बेचते वक्त भी नरम हो, हक से ज्यादा ना ले, और खरीदते वक्त भी नरम हो, हक से ज्यादा ना ले, अल्लाह ताला उस पर और मामूली कमी पर भी राजी हो जाए, यानी आप लेते हुए भी नरम ले, देते हुए भी नरम ले। मिसाल के तौर पर आपने कोई चीज खरीदी, आलू खरीदे, अब वो किलो किलो नहीं हुए पूरे, एक कम है, वो खत्म हो गए हैं, आपने कोई नहीं यार एक किलो एक आलू की कोई बात नहीं, या एक सेब की कोई बात नहीं, लो पूरे पैसे, तो ये आपने नरमी की उसके साथ। वो गरीब आदमी है, ये सब्जियां बेचने वाले को इतने अमीर होते नहीं है, इनके साथ हम सख्ती करते हैं, बहस करते हैं, झगड़ते हैं, गलत है, मुनासिब आप बात करें फौरन पैसे दे, समझ में आपने उसकी मदद की है, तो नरमी अख्तियार करें और देते हुए भी नरमी अख्तियार करें। जब आप किसी को तेज दे रहे हैं, आपके पूरे हो गए, चलो यार एक और ले जाओ, हाँ किलो हो गया जी, हाँ किलो यार थोड़ा सा ऊपर और डाल दिया थोड़ा सा, ये नरमी है। इनके लिए अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहमत की दुआ की है,
تو اسی طرح ہم لین دین میں بھی رحمت کریں. کوئی بھائی کے ساتھ جھگڑا ہے اس کا نرمی کا اختیار ہے, بہن کے ساتھ جھگڑا ہے نرمی کا, چلو جا کر چھوڑ دیتا ہوں, جاؤ بھی اللہ کی خاطر چھوڑ دیا. تو اللہ تعالیٰ رحمت دعا کی ہے اس رسول نے. تو دنیاوی معاملات میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ نرمی کریں, کوئی قرض نہیں دے رہا اس کو تھوڑا چھوڑ دیں, کوئی دینے کی سخت نہیں ہے اس کے ساتھ نرمی, زمین کا جھگڑا ہے مکان کا جھگڑا ہے چلو یار تمہارا بھائی ہے تمہارا مسایا چلو یار کوئی بات نہیں تھوڑا سا کام ہے نا, اللہ آپ کو اس کو کئی گنا زیادہ دے گا. تو لیتے ہوئے بھی نرمی اور دیتے ہوئے نرمی, تو پھر تو گپ کم توڑنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جب دیتے ہوئے بھی نرمی کریں گے لیتے ہوئے بھی نرمی کریں گے تو اوف القیل اب میزان اور پھر کس, پھر تو انصاف سے دیں گے آپ, پھر تو پورا دیں گے. تو کم تولنا بھی گناہ ہے. لا مکلف نفسا الا وسعها, ہم کسی کی تکلیف نہیں دیتے سوائے اس کی وسعت کے. فاذا قلتم فاعدلوا, بڑا مشکل کام ہے مگر ایمان ہو تو کوئی مشکل نہیں. کام بڑا مشکل ہے, ایمان ہونا کوئی مشکل. جب بات کرو عدل کی کرو. فاذا قلتم فاعدلوا, فاذا قلتم فاعدلوا, بس عدل کی بات کرو. ولو کان ذا قربا, چاہے تمہارے کوئی قریبی گناہ ہو, ظاہر قریبیوں میں انسان فیور کرتا ہے. جب عدل نہیں کریں گے تو کیا ہوگا, ایک کا ہم حق کھائیں گے ایک کا حق کم کر دیں گے, یہی ہوگا نا, ایک کا کم کریں گے ایک کا زیادہ کر دیں گے, انصاف تو نہیں ہوگا نا. جب عدل انسان نہیں کرتا تو ایک کی حمایت کر جاتا ہے اور ایک کو نقصان پہنچا جاتا ہے. ولو کان ذا قربا, قریبیوں کے ساتھ تو انسان کرتا ہے, یہ میرا بھائی ہے, یہ میرے علاقے کا ہے, یہ میری زبان بولتا ہے, یہ میرا مسایا ہے, یہ میرا رشتہ دار, قربا وہی ہوتے ہیں نا, ان کے ساتھ بھی عدل کرو. بات جب بھی کرو عدل, وز قلتم فاعدلوا ولو کان ذا قربا, جب بھی بات کرو عدل کی کرو چاہے تمہارے قریبی کیوں نہ ہو. تو عدل نہ کرنا حرام ہے, عدل نہ کرنا حرام ہے. یہ بڑا وسیع مضمون ہے, عدالتیں بھی عدل کریں, لوگ بھی عدل کریں, اور وہاں کا قانون ہے اس کے مطابق سارے فیصلے ہوں, یہ وسیع سبجیکٹ ہے عدل کا. مگر عدل ہوگا تو کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی. دیکھیے فرائض ادا نہیں ہوتے تو حقوق لوگ مانگتے ہیں, فرائض صحیح ادا ہوں تو حقوق مانگنے کی نوبت نہیں آتی. فرائض ادا ہوں تو حقوق مانگنے کی نوبت نہیں آتی. آپ نے نوکری کی, میں نے جاب کیا, ہم نے کہیں مہینہ لگایا یا دن لگایا تو شام کو مجھے پیسے نہیں دے گا, مزدوری نہیں دے گا, 100 ریال یا 200 ریال, اس نے اپنا فرض ادا نہیں کیا, پھر میں حق مانگوں گا, بھائی میں نے دیہڑی لگائی ہے مجھے پیسے دو. تو حق کی نوبت کب آتی ہے, جب فرض ادا نہیں ہوتا. تنخواہ آپ نے پورا مہینہ جاب کی, مہینے کو تنخواہ نہیں ملے گی, اس کا فرض ہے تنخواہ دے, مالک کا فرض آپ کو تنخواہ دے, مہینہ لگایا آپ نے تو اس نے اپنا فرض ادا نہیں کیا, اب حق مانگے گی آپ, میرا حق دو. فرائض ادا نہیں ہو, ڈیوٹی امپلائز رائٹس, رائٹس امپلائز ڈیوٹیز. فرض ادا ہو جائے حق مانگنے کی نوبت نہیں آتی. تو اس لیے جب بھی بات کرو عدل کی کرو, یہ نہ عدل کرنا بھی حرام ہے. اب بڑی اہم بات آ رہی ہے جو تمام باتوں کا نچوڑ ہے. اب جو بات آ رہی ہے نا, جتنی گفتگو اب تک ہوئی ہے نا, یہ اس کا وہ سپر جسے کہتے ہیں نا, ہائی لائٹس ہے, سپریم لائٹ ہے. وہ بے عہد اللہ اوفو, اللہ سے جو عہد باندھا ہے اس کی وفا کرو. وہ بے عہد اللہ اوفو, اوفو مانے پورا کرنا, وفا کرنا. اللہ سے جو عہد باندھ لیا ہے اس کی وفا کرو. اب کیا باندھا ہم نے اللہ سے عہد, کیا کلمہ ہے, لا الہ الا اللہ, یہ عہد ہے ہمارا اللہ کے ساتھ, میں کسی کی عبادت نہیں کروں گا سوائے اللہ کی, محمد رسول اللہ, کیونکہ اسلام اللہ کے رسول ہیں, جب رسول ہیں تو پھر ان کی تعلیمات پڑھیں, ان پہ عمل کریں. یہ عہد ہے کلمہ طیبہ, ایک عہد ہے ایک مسلمان کا اللہ کے ساتھ, اس کو ہم نے پورا کرنا ہے. فتق اللہ مستطاعتم, جتنی تمہارے اندر استطاعت ہے, جتنی کوشش کر سکتے ہو کرو, اور اس عہد کو پورا کرو. ذالکم وصاکم بہ لعلکم تذکرون, تذکروں پہ بات ختم ہو گئی. تو تمہیں حکم دیا جاتا ہے تاکہ تم یاد رکھو, تذکرون تذکیر, ذکر یاد دہانی, یاد رکھنا. اگر تم یاد رکھو گے وزن پورا تولو گے, اگر تم یاد رکھو گے یتیم کا مال نہیں کھاؤ گے, اگر تم یاد رکھو گے تو عدل سے کام لوگے. اب آخری آیت, اس میں زیادہ احکامات نہیں ہے, ایک ہی ہے, وَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا, یہ میرا سیدھا راستہ ہے. وَنَّ هَذَا صِرَاطِي, قرآن کریم میرا, ہر آیت میں پڑھتے ہیں, ہر سورۃ فاتحہ میں پڑھتے ہیں, اے دینا ہمیں ہدایت دے دے, الصراط راستے کی, المستقیم. اب ملا کے پڑھیں گے, اے دینا الصراط المستقیم, صراط تو پڑھا نہیں جاتا, اے دینا الصراط, سوال ادھر ہو گیا تو یہ کہاں گئی, المستقیم, مطلب سمجھنے کے لیے اے دینا الصراط المستقیم, ہمیں ہدایت دے دے سیدھے راستے کی.
تو صراط کا لفظ علیحدہ علیحدہ پڑھیں گے تو معنی سمجھ آئیں گے، اگر پوری آیت پڑھیں گے تو صراط تو پڑھا ہی نہیں جا رہا، کیونکہ عربی کا یہ اسلوب ہے، طریقہ ہے پڑھنے کا، اس پہ تو ہم اعتراض نہیں کر سکتے نا. اے دینا صراط تل مستقیم، تو صراط راستہ، تو یہ ہے سیدھا راستہ، اسی کے فاستقم فتبعوہ، بس اس کی اتباع کرو، فتبعوہ بس اس راستے کی اتباع کرو، ہدایت اسی میں ہے، یہی سیدھا راستہ ہے، قرآن ہی سیدھا راستہ ہے. سورۃ الانعام کی آخری آیت ہے، آخری رکوع میں آیت ہے، ھذا کتاب انزلناہ مبارکن، ھذا کتاب انزلنا، ہم نے نازل کی ہے، مبارکن، فتبعوہ بس اس کی اتباع کرو، وتقوا اللہ کا تقوی اختیار کرو، لعلکم ترحمون، تاکہ تم پہ رحم کیا جائے، اللہ کا رحم چاہتے ہو اس کتاب کی ہے، تو اس کتاب کے اوپر عمل کرنا، فتبعوہ ولا تتبعوا السبل، سبیل کی مطلب اور رستے نہ اختیار کرنا، ولا تتبعوا اتباع نہ کرنا اور راستوں کی، فتفرقا جو تمہیں تفرقے میں ڈال دے، ان سبیل اصل راستے سے. جب ہم کیونکہ کیا فرمایا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبے میں، دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، کتاب اللہ و سنتی، یہ ایک ہی راستہ ہے، اسی پہ چلو گے کیونکہ تمہارا سارا نظام صحیح چلے گا. پھر ہدایت آپ مانگتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، تو یہی ہے مستقیم، قرآن ہی مستقیم ہے، اور ہدایت دی نہیں جاتی، ہدایت لی جاتی ہے، یہ پوائنٹ ضرور ضرور سمجھ میرے پہ توجہ دیجیے گا، ہدایت دی نہیں جاتی، ہدایت لی جاتی ہے. فرعون کو ہدایت موسیٰ علیہ السلام دینا چاہتے ہیں، وہ لینا نہیں چاہتا. ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کو ہدایت دینا چاہتے ہیں، وہ لینا نہیں چاہتا. نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو ہدایت دینا چاہتے ہیں، وہ لینا نہیں چاہتا، پہاڑی پہ چڑھ گیا، وکانا من المشرکین، غرق ہونے والے شامل ہو گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے والوں کو ہدایت دینا چاہتے ہیں، وہ لینا نہیں چاہتا. تو ہدایت دی نہیں، ہدایت تو مل رہی ہے، آج بھی مل رہی ہے، آج جتنا دین کو سمجھنا آسان ہے پہلے نہیں تھا. آڈیو ہیں، ویڈیو ہیں، کیسٹس ہیں، دروس ہیں، قرآن کی کتاب کلاسیں ہیں، اس سے پہلے اتنا فیسلٹی نہیں تھی. ہدایت تو مل رہی ہے، ہدایت لینے والا کوئی نہیں ہے، ہدایت لی جاتی ہے، دی نہیں جاتی، مل رہی ہے لین، جب تک دل کے اندر تڑپ نہ ہو ہدایت کبھی نہیں ملتی، دل کے اندر ارادہ ہو تو ہدایت ملتی ہے، تو ہدایت لی جاتی ہے، دی نہیں جاتی. لینے کی تڑپ جب تک نہیں ہوگی ہدایت کبھی نہیں ملے گی. لینے کی تڑپ پیدا ہو جائے کہ میں نے قرآن سمجھنا ہے، میں نے حدیث مبارکہ سمجھنا ہے، میں نے اس کو میں قیامت کے دن اللہ کے سامنے جواب دے ہوں گا، مجھے اس کا اجر ملے گا. ماں تقدموا لانفسکم، جو تم اپنے لیے آگے بھیجو گے، من خیر تجدوه عند اللہ، سورۃ مزمل کی آخری آیت، جو تم آگے بھیجو گے اللہ، جو کچھ ہم نے ایک گھنٹہ کو یہاں لگایا ہے، کیا ہمیں اس کا ثواب ملے گا؟ یہ ثواب کی محفل ہے، یہ قرآنی محفل ہے، یہ رحمانی محفل ہے، یہ روحانی محفل ہے، یہ وجدانی محفل ہے، یہ ہم سیکھ کے قرآن سنتے اور سناتے ہیں، اور کوئی ہم دنیاوی باتیں نہیں کرتے. تو یہ قرآن سننا بھی ثواب ہے، قرآن پڑھنا بھی ثواب ہے. تو یہ ہمارا جب گھنٹہ ہے، یہ اگلے بدھ کو پھر ہم آئیں گے، یہ ثواب لے کے جائیں گے، یہ ہمیں ثواب ملے گا. یہ ہمارے کھاتے کے اندر اچھا عمل لکھا گیا ہے کہ انہوں نے ایک گھنٹہ بیٹھ کے قرآن سنا اور سنایا ہے. تو یہ ایسی کلاسوں میں آنا بھی ثواب ہے، اس میں آئیں اور اس میں استفادہ حاصل کریں، اور کوئی نہ کوئی بات پسند آ گئی انسان کی زندگی بدل جائے. تو یہ ہے سیدھا راستہ، ذالکم وصاکم بہ لعلکم تتقون، اللہ اکبر، یہ تمہیں حکم دیا جا رہا تھا کہ تقوی پیدا ہو جائے، تتقون تقوی اختیار کرو، اللہ کی نافرمانی سے بچو. اللہ تقوی کے وقت بنا ہے، وقت کے معنی بچنا، متقی متقی معنی اللہ کی نافرمانی سے بچنے والا. ہر مسلمان متقی ہے، یہ بات ذرا غور سے سن لیجیے، ہر مسلمان چاہے دنیا کے کسی کونے میں رہتا ہے، اگر اس نے زندگی میں ایک کام اللہ کے ڈر سے کر لیا ہے، ایک کام کوئی بھی نہیں کیا، پھر تو متقی نہیں ہے. ایک کام، ایک نماز پڑھ لی ہے زندگی میں، ایک روزہ رکھ لیا زندگی میں، ڈر کے اللہ سے ڈر کے کوئی کام کر لیا، تو وہ متقی ہے، وہ متقی ہے. کیا سارے متقی برابر ہیں؟ نہیں، سارے متقی برابر نہیں ہیں، ہر ایک اپنا اپنا عمل ہے. لیکن لن درا جاتے مما عملوا، انعام کی آیت نمبر 132، لیکن لن درا جاتے مما عملوا، تمہارے درجے تمہارے عملوں کے مطابق ہیں. لیکن لن درا جاتے مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون، اللہ بے غافل نہیں ہے، اللہ بے خبر نہیں ہے، تم عمل کر رہے ہیں. تو درجہ ہر ایک اپنا اپنا ہے. تو ہیں سارے متقی، کوئی زیادہ متقی ہے، کوئی کم متقی ہے. کہتے ہیں نا فلاں بڑا متقی ہے، بڑا کا لفظ کیوں استعمال کرتے ہیں، یعنی اچھا متقی ہے. تو اللہ تعالیٰ تتقون، اللہ کا تقوی اختیار کریں، وہ تقوی مانے اللہ کی نافرمانی سے بچنا. وہاں بھی لفظ آیا وتقوا، وتقوا النار التی،
بچو اس آگ سے. وتقوا النار الذي وقود الناس والحجارة. وقود مانے کہتے ہیں ایندھن کو. کیا لکھا ہوتا ہے مرتا وقود؟ وقود الناس والحجارة, جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے. تو وتقوا مانے اللہ کی نافرمانی سے بچنا ہے. ایک ہندو سکالر نے اس پہ بڑا اعتراض کیا تھا اس کتاب کے اوپر, قرآن کریم کے اوپر. اس نے کہا یہ عجیب کتاب ہے, ظالم کتاب و لا رہے بھائی مدل المتقین, یہ متقین کو ہدایت دیتی ہے, یہ کیسی کتاب ہے جو متقین کو ہدایت دیتی ہے؟ تو ہندوستان کے علماء نے اس کا جواب دیا, میں پڑھ رہا تھا ڈیٹیل, انہوں نے کہا تم نے متقین کے معنی نہیں سمجھے. تم متقی سمجھتے ہو جو بڑا پاک صاف ہے, بڑا نمازی ہے, وہ متقی ہے, اس کو ہدایت کی ضرورت نہیں ہے. متقی کے معنی تمہیں نہیں سمجھ آئے. متقی کے معنی ہیں اللہ کی نافرمانی سے بچنے والا. اب اس کا ترجمہ کریں, یہ وہ کتاب ہے جو ہدایت دیتی ہے جو اللہ کی نافرمانی سے بچتے ہیں. بات کلیئر ہو گئی, پھر اس کو تسلی آئے گی. جس کو متقین کے معنی ہی آتے وہ تو یہی کہے گا یہ عجیب کتاب ہے جو متقین. تو ہندوستان کے علماء نے اس کا جواب دیا, پھر وہ چپ ہوا. پرانی بات ہے یہ. تو تقوی معنی اللہ کی نافرمانی سے بچنا. ہر کوئی متقی ہے مگر ہر ایک کا اپنا اپنا درجہ ہے. تو یہ آیات تین تھیں جن کو ہم نے آج سمجھا. یہ اس میں 10 حرام چیزوں کا بیان ہے جو کہ وصیت نامہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے نام. وہ کون کون سے 10 حرام چیزیں ہیں؟ نمبر 1, شرک نہ کرنا, شرک حرام ہے. والدین کے ساتھ بدسلوکی نہ کرنا, بدسلوکی حرام ہے. اولاد کو قتل نہ کرنا, اس کی پراپر تربیت کرنا نہ کرنا حرام ہے. فواشی نہ کرنا, فواشی حرام ہے. کسی جان کو قتل نہ کرنا, اس کو قتل کرنا حرام ہے. یتیم کے مال کے نزدیک میں نہ جانا, یتیم کا مال کھانا حرام ہے. میزان پورا تولنا, کم تولنا حرام ہے. عدل کی بات کرنا, عدل نہ کرنا حرام ہے. اللہ کا عہد جو کیا ہے اس کو پورا کرنا. تو میری ایک ریکویسٹ ہے آپ سے, امید ہے میری بات آپ مانیں گے, کہ 3 آیات ضرور پڑھیے گا گھر جا کے, کل پرسوں ترسوں جب کو ٹائم ملے. سورۃ انعام آیت نمبر 151, 152, 153. کیونکہ جو بات ہم یہاں سے سن کے جاتے ہیں نا جی, وہ اگلے بدھ تک 30% سے زیادہ نہیں یاد رہتی. اگلے بدھ تک 30% سے زیادہ نہیں یاد رہتی. کیوں؟ انسان بھول جاتا ہے. اگر اس کو دوبارہ پڑھ لیں گے یہ یادداشت 80% تک پہنچ جائے گی. یہ یادداشت 80-90% تک, کیونکہ یہ روین ہو جائے گی آپ کی. آپ پڑھیں گے آپ ریوائز ہو جائیں گے. تو یہ آیات ضرور پڑھیے گا. یہ وصیت نامہ ہے 151 نمبر, 152, 153. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.